अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मैं हूं फैद मलिक और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल इस्लामी अखलाक। तो वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपसे ये गुजारिश करता हूं कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल के आइकन पर भी क्लिक कर दें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिलती रहे। चलिए अब वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, एक नेक परहेजगार शख्स मिस्र पहुंचा। वहां उसने एक लोहार को देखा। वो अपने हाथों से पकड़कर सुर्ख और दहकता लोहा आग की भट्टी से बाहर निकाल रहा है, मगर आग की गर्मी उसको कुछ नहीं कह रही। इस पर कोई असर नहीं हो रहा। इस शख्स ने अपने दिल में कहा कि ये तो कोई बहुत ही पहुंचा हुआ और परहेजगार आदमी मालूम होता है। वो लोहार के पास गया, सलाम किया और कहने लगा कि तुम्हें कसम है उस खुदा की जिसने तुम्हें ये करामत अता की है, मेरे हक में कोई दुआ करो। लोहार ने जैसे ही ये बातें सुनी तो कहने लगा कि मेरे बारे में जो तुम सोच रहे हो वैसा नहीं है। मैं ना तो कोई मुतक्की हूँ और ना ही सालेहीन में मेरा शुमार होता है। आने वाले शख्स ने कहा कि ये कैसे मुमकिन है? इस तरह का काम तो अल्लाह के नेक बंदों के सिवा कोई और कर ही नहीं सकता। फिर इस बात पर जवाब दिया कि ठीक कहते हो, मगर मेरा हाथ इस वजह से नहीं जल रहा, इसकी कोई और ही वजह है। वजह शख्स ने मालूम करने की कोशिश की तो लोहार ने कहा, एक दिन मैं इसी दुकान में काम कर रहा था। एक बहुत ही हसीन औरत जो मैंने पहले कभी नहीं देखी थी, इतनी खूबसूरत औरत थी कि मैं उसको देखते के साथ ही उसका आशिक हो गया था। मेरे पास आई और कहने लगी कि मैं बहुत ही गरीब और मुफलिस हूँ। मैं उसको देखते ही उसका आशिक हो गया था और उसके हुस्न में गिरफ्तार हो गया था। मैंने उससे कहा कि अगर तू मेरे साथ हम बिस्तर हो जाए तो मैं तेरी हर ज़रूरत को पूरी कर दूंगा। ये सुनकर औरत पूरी तरह डर गई और कहने लगी, ए मर्द, खुदा से डर। मैं इस तरह की औरत नहीं हूँ जो मुझे तू मजबूर कर रहा है इस काम के लिए। इसके जवाब में उसने कहा कि ठीक है, उठ और यहाँ से कहीं और का रास्ता देख। वो औरत चली गई, मगर थोड़ी देर बाद वो दोबारा आई और कहने लगी, गरीबी और तंगदस्ती मुझे मारे जा रही है और इसी चीज़ ने मुझे मजबूर कर दिया है कि तेरी ख्वाहिश पर हाँ बोल दूं। मैंने दुकान बंद कर दी और मैं इसको लेकर घर पहुंचा। जब मैं कमरे में दाखिल हुआ तो कमरे को अंदर से ताला लगाने लगा। औरत ने पूछा, ताला क्यों लगा रहे हो? यहाँ तो कोई भी नहीं है। मैंने जवाब दिया, कहीं कोई आ न जाए और फिर मेरी इज्जत चली गई तो दोस्तों, औरत ने कहा कि अगर ऐसा है तो खुदा से क्यों नहीं डरते? जब मैं उसके जिस्म के करीब हुआ तो उसका जिस्म कांप रहा था। उसकी आंखों से आंसू बहने बंद नहीं हो रहे थे। मैंने उससे कहा, तू यहाँ किससे डर रही है? उसने कहा कि यहाँ हम दोनों को इस वक्त खुदा देख रहा है, तो क्यों ना मैं खौफ खाऊं। इस औरत ने बहुत ही गिड़गिड़ाकर कहा, ए मर्द, अगर तू मुझे छोड़ दे तो मैं वादा करती हूँ कि खुदा अल्लाह ताला की जो ज़ात है वो तेरे जिस्म को दुनिया और आखिरत दोनों जहां में आग के शोलों से महफूज रखेगी और नहीं जलाएगी। इस बात को सुनकर और उसके चेहरे पर बहते हुए आंसू मुझ पर असर कर गए और मैंने अपना इरादा बदल दिया और इसकी जो ज़रूरत थी वो भी पूरी कर दी और यूं वो बाइज्जत खुशी खुशी अपने घर लौट गई। इस रात मैंने ख्वाब में देखा कि एक बुजुर्ग खातून जिनके सर पर चमकता हुआ ताज नजर आ रहा था मुझसे कह रही थीं कि अल्लाह तुम्हें जज़ाए खैर दे। मैंने पूछा कि आप कौन हैं? बुजुर्ग खातून ने कहा कि मैं इसी ज़रूरतमंद और मोहताज लड़की की माँ हूँ जिसकी गरीबी उसको तुम्हारी तरफ उसे खींच ले आई और तुमने खुदा के खौफ की वजह से उसको छोड़ दिया। और अब मैं अल्लाह से दुआ करती हूँ कि वो दुनिया और आखिरत में तुम्हें आग से महफूज रखे। दोस्तों, ऐसा ही एक वाकया आपके साथ और शेयर करते हैं, लेकिन इससे पहले हम आपको ये बताना चाहते हैं कि हमारे पास बहुत सारे ईमेल्स और मैसेज आ रहे थे कि हमें शुगर की दवाई बताइए। तो अगर आपको शुगर की बीमारी है या धात की बीमारी है या मर्दाना ताकत से रिलेटेड कोई भी बीमारी है तो हमारे पास इन सब बीमारियों की दवाई मौजूद है।
جس سے آپ کی بیماری گارنٹی سے جڑ سے ختم ہو جائے گی۔ آپ کو صرف یہ دوائی ایک بار ہی منگانی ہوگی، ایک بار سے ہی آپ کی دوائی سے آپ کی جو بیماری ہے وہ جڑ سے ختم ہو جائے گی انشاءاللہ۔ ہمارے جو عالم ہیں انہوں نے اس دوائی پر پڑھائی کی ہے، وظائف کیے ہیں، تو اگر آپ دوائی منگوانا چاہتے ہیں تو ہم کوریئر سے آپ کے پاس دوائی بھیج دیں گے۔ دوائی کے پرائس بھی زیادہ ہائی نہیں ہیں۔ دوائی منگوانے کے لیے آپ اسکرین پر دیے گئے نمبر پر واٹس ایپ کر کے دوائی آرڈر کر سکتے ہیں، اور زیادہ جانکاری کے لیے آپ واٹس ایپ پر میسج کریں۔ دوستو، امام شافعی کے زمانے میں ایک خلیفہ نے اپنی بیوی کو بہت ہی عجیب طریقے سے طلاق دی تھی، اور یہ طلاق بہت بڑا مسئلہ بن گئی۔ بادشاہ اپنی ملکہ کے ساتھ بیٹھا تھا کہ ہنسی مذاق میں اس نے ملکہ سے پوچھ لیا کہ تمہیں میری شکل کیسی لگتی ہے۔ ملکہ، جو کہ بادشاہ کی عزیز ترین بیگم تھی، وہ مذاق کے موڈ میں تھی، تو اس نے کہا مجھے آپ شکل سے جہنمی لگتے ہیں۔ یہ بات سننے کے بعد بادشاہ کو غصہ آ گیا، اور بادشاہ نے کہا کہ اگر میں تمہیں جہنمی لگتا ہوں تو میں تمہیں 3 بار طلاق دیتا ہوں۔ ملکہ نے یہ سنا اور اس نے رونا پیٹنا شروع کر دیا۔ بادشاہ کو بھی کچھ دیر بعد اپنی غلطی کا احساس ہو گیا، اور اگلے دن بادشاہ سلامت نے ملک کے تمام علماء، مفتی صاحبان اور اماموں کو دربار میں بلا لیا اور ان سے پوچھا کہ کیا اس طرح سے میری طلاق ہو چکی ہے؟ سب کا باری باری یہی کہنا تھا کہ ہاں، آپ کی طلاق ہو چکی ہے، اور یہ ملکہ عالیہ اب آپ کی بیوی نہیں ہے۔ لیکن اس محفل میں ایک بوڑھے مفتی بھی موجود تھے۔ وہ ایک طرف بالکل خاموش بیٹھے رہے۔ بادشاہ نے ان سے بھی یہی سوال کیا تو انہوں نے عرض کیا کہ جناب، یہ طلاق نہیں ہوئی، کیونکہ آپ نے یہ کہا تھا کہ اگر میں جہنمی ہوں تو میں تمہیں 3 طلاق دیتا ہوں، اور ابھی تک یہ طے نہیں ہو پایا کہ آپ جہنمی ہیں کہ نہیں۔ آپ کو اگر کوئی شخص جنتی ہونے کی گارنٹی دے دیتا ہے تو آپ کی یہ طلاق نہیں ہوگی۔ بادشاہ سلامت نے جوشیلے انداز میں یہ پوچھا کہ مجھے اس چیز کی گارنٹی کون دے گا؟ تو سبھی علماء اکرام نے اس بات کے جواب پر اپنے سر جھکا لیے کہ اس دنیا میں کون سا شخص جہنمی ہے اور کون سا شخص جنتی ہے، اس بات کی کوئی گارنٹی نہیں دے سکتا۔ اس مفتی نے جب تمام علماء اکرام کو خاموش دیکھا تو بادشاہ سلامت سے کہا کہ بادشاہ سلامت، میں آپ کو یہ گارنٹی دے سکتا ہوں، لیکن میں اس کے لیے آپ سے ایک سوال پوچھوں گا۔ اگر آپ کا جواب ہاں ہوا تو میں آپ کو جنتی ہونے کا سرٹیفکیٹ دے دوں گا۔ بادشاہ سلامت نے کہا کہ ہاں پوچھو۔ تو مفتی نے کہا کہ آپ کی زندگی میں کبھی ایسا کوئی موقع آیا تھا کہ آپ گناہ کرنے والے تھے، لیکن آپ نے صرف اللہ تعالیٰ کے خوف سے وہ گناہ جو ہے چھوڑ دیا تھا؟ بادشاہ نے سر اٹھایا اور کہا کہ ہاں، ایک بار ایسا ہی ہوا تھا۔ میں اپنے خوابگاہ میں داخل ہوا، وہاں پر ایک نوکرانی صفائی کر رہی تھی۔ وہ لڑکی بہت ہی خوبصورت تھی۔ میں بھٹک گیا اور میں نے دروازہ اندر سے بند کر لیا۔ میں غلط نیت سے اس لڑکی کی طرف بڑھا تو وہ لڑکی نے رونا شروع کر دیا، اور وہ کہنے لگی کہ اے بادشاہ، اللہ سے ڈرو، وہ تم سے زیادہ طاقتور ہے۔ میں نے جب یہ بات سنا تو میرے اوپر اللہ تعالیٰ کا خوف جاری ہو گیا۔ میں بادشاہ تھا، وہ لڑکی میرے کمرے میں تھی۔ میں نے دروازے میں اندر سے کنڈی لگائی ہوئی تھی، اور اس وقت دنیا کی کوئی طاقت مجھے برائی سے نہیں روک سکتی تھی، لیکن میں نے صرف اللہ تعالیٰ کے خوف سے دروازہ کھول دیا اور اس لڑکی کو جانے کی اجازت دے دی۔ یہ سب سن کر مفتی مسکرایا، اور اس نے قرآن پاک کی ایک آیت سنائی جس کا ترجمہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ جو اپنے رب کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈر گیا اور اس نے اپنے نفس کو خواہش میں بدلنے سے بچا لیا تو ایسے شخص کا ٹھکانہ جنت ہوگی۔ اس کے بعد مفتی نے بادشاہ سلامت سے کہا کہ میں آپ کو گارنٹی دیتا ہوں کہ آپ جنتی ہیں اور آپ کی طلاق بھی نہیں ہوئی۔ عزیز دوستو، مسلمان ہونے کے ناطے ہم ہر وقت جنت کی تلاش میں ہوتے ہیں، لیکن آپ اس واقعے سے اندازہ لگائیے کہ جنت تو ہر وقت ہمارے سامنے موجود ہوتی ہے۔ اس کے لیے صرف ایک چیز کی ضرورت ہے، اور وہ یہ ہے کہ ہمیں خوف خدا کی وجہ سے ہر اس گناہ سے توبہ کریں جس کو کرنے کی ہمارے اندر طاقت اور قدرت موجود ہوتی ہے۔ اللہ تعالی ہمیں اپنے خوف میں مبتلا رکھے اور ہر قسم کے گناہوں سے بچائے رکھے۔ میرے دوستو، ہمیں اللہ تعالیٰ سے ہمیشہ دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس طرح کے کاموں سے روک کے رکھے۔ ایسے دنیا داری میں دیکھا دیکھ ہم بہت سے گناہ کر دیتے ہیں، بہت سے گناہ میں مبتلا ہو جاتے ہیں، اور ہم بہت ہی خوشی سے اور بہت ہی فخر کے ساتھ اپنے گناہوں کو بتاتے ہیں، لیکن ہمیں ایسا بالکل نہیں کرنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ کا خوف ہمارے دلوں میں محفوظ رہے، آمین۔ دوستو، آج کی اس
ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کر کے شیئر ضرور کر دیں۔ ملتے ہیں اپنی اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔